میں یہ چند دن سے سیلاب افیکٹڈ ایریا کا دورہ کر رہا ہوں. کل میں بلوچستان میں تھا, اوتھل اور بیلا کے علاقے میں. آج میں یہ خیرپور سندھ میں آیا ہوں. یہاں بہت میسف ڈیوسٹیشن ہوئی ہے, بہت تباہی ہوئی ہے. وفاقی حکومت, صوبائی حکومت, پاکستان آرمی, نیوی, ائیرفورس اور فلاحی ادارے بہت کوشش کر رہے ہیں کہ لوگوں کو ریلیف پہنچائی جائے, لیکن میرا خیال ہے یہ جو پرابلم ہوا ہے, یہ جو سیلاب آیا ہے, یہ بہت ہی اس کا میگنیٹیوڈ بہت بڑا ہے. اس کو ٹھیک ہونے میں, لوگوں کو ریلیف دینے میں, لوگوں کو ریہیبلیٹیٹ کرنے میں بہت سال لگ جائیں گے. تو میں اپیل کرتا ہوں تمام پاکستانی اپنے جو مخیر حضرات ہیں کہ وہ سامنے آئیں اور اس مشکل حالات میں اپنے ان بھائیوں کی, جو کہ بہت ہی مشکل حالات میں ہیں, ان کی مدد کریں. ہم اپنی پوری کوشش کر رہے ہیں, لیکن جیسے میں نے بتایا ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ, صوبائی گورنمنٹ اور آرم فورسز کے مسائل محدود ہیں. آپ لوگ سامنے آئیں, جس طریقے سے بھی آپ مدد کرنا چاہتے ہیں, فائنینشیل کرنا چاہتے ہیں یا تھرو مٹیریل کرنا چاہتے ہیں, آپ آئیں اور ان لوگوں کی مدد کریں تاکہ ان لوگوں کو ہم ریہیبلیٹیٹ کر سکیں. ریلیف آپریشن اور ریسکیو آپریشن تو تقریباً ختم ہو چکا ہے, اب ریہیبلیٹیشن کا معاملہ ہے اور وہ بہت سال لے گا. اس کے لیے ہمیں پوری قوم کی مدد چاہیے. دوست ممالک ہیں, ان سے بھی ہماری حکومت درخواست کی ہے اور مجھے بڑی امید ہے, فرینڈلی کنٹریز ول آلسو کم فارورڈ ٹو ہیلپ پاکستان ان دس آر آف نیڈ. اینڈ آئی آلسو اپیل آن بہاف آف گورنمنٹ آف پاکستان, آن بہاف آف پیپل آف پاکستان, ٹو آر ایکسپیٹس اینڈ آر فرینڈز ابراڈ ٹو پلیز کم فارورڈ and help these people who are in very very difficult situation. I am sure our expats as usual will not disappoint their brethren back home in Pakistan.